عام انتخابات کا مارکہ، امیدوار اپنے اپنے حلقہ انتخاب میں متحرک۔ میاں اسلم اقبال کی گلزیب کالونی سمن آباد پی پی 151 میں ڈور ٹو ڈور کمپین۔ پی این ٹی کالونی بلاک ایچ میں کارکنوں سے خطاب میں میاں اسلم اقبال کا کہنا تھا، آئندہ آپ لوگوں کے پاس بھی رجسٹری والی چھتیں ہوں گی۔ رہنما پی ٹی آئی کا یہ بھی کہنا تھا کہ اورنج لائن ٹرین کے لیے لوگوں کے کاروبار کا قتل کیا گیا۔ میاں اسلم اقبال نے حلقے کے لوگوں کو صحت، تعلیم اور دیگر ضروریات زندگی کی فراہمی کی یقین دہانی کروائی۔ حماد اظہر بھی اس موقع پر ان کے ہمراہ تھے۔ کیمرامین احسن شہزاد کے ساتھ حسام اجمل، لاہور نیوز۔